लतीफ सरा के भाई का भी मर्डर हुआ, अब इनका भी मर्डर हो गया। तकरीबन इस दुश्मनी में 3 लोग जिंदगी के बाजी हार चुके हैं। मंशियात के अड्डे चलते हैं, ये वहाँ की पुलिस को भी पता है, ये हर किसी को पता है, जो कोई ढका छुपा ये मामला नहीं है। ये सरेआम ये जो है वहाँ पे मंशियात फरोशी, लोगों की ज़मीनों जायदादों पे कब्जा और इस तरह के जो है जुल्म ज़्यादती जो है वो चल रही है। मेरे जेठ का मर्डर हुआ, मेरे हस्बैंड के बड़े भाई का, और अब सिर्फ ये मामला था कि अब वो कानूनी तौर पे कानूनी जंग लड़ रहे थे। मैं ये कहूँगी कि जज साहब जो थे वो बंदा पैसे लेके सो गया हुआ, हमने खड़े होकर थे, उनको घूरते थे, उनको आके निकालते थे। बहुत ताकतवर है वो बहुत गंदे लोग, अच्छा, मतलब वो जाहिल तबका है, इंतहाई क्रिमिनल तबका है। सूबे में जितना जुल्म होगा हर चीज़ के लिए जो है, अगर वो उस पर एक्शन नहीं लेंगी तो वो हर चीज़ के लिए जिम्मेदार होंगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। हमारे साथ मौजूद है लतीफ सरा की बेवा बीवी और जिनका नाम है मिसबा लतीफ सरा है। इनसे पूछते हैं कि आपकी दुश्मनी किसके साथ थी, और इनका जो लतीफ सरा है ये अपने भाई का मुकदमे के मुद्दई भी थे और इनको बवक्त इनको थ्रेट्स भी मसूल हो रहे थे। ये थ्रेट्स देने वाले कौन लोग थे और उनकी दुश्मनी किन के साथ थी। कुछ अर्सा पहले लतीफ सरा के बड़े भाई का भी उसी जगह पे मर्डर होता है, और मर्डर करने वाले कौन लोग थे और ये लोग कौन हैं, जो शेख बरादरी और राना बरादरी, इनके साथ इनकी दुश्मनी क्या है, ये सारी तफसील पूछेंगे। हमारे साथ मिसबा लतीफ साहब मौजूद है, इनसे सबसे पहले हम आपके दुख में बराबर के शरीक हैं। ये मुझे बताइए, आपकी मुद्दईयत में FIR दर्ज हुई है, आपकी दुश्मनी किनके साथ है? इससे पहले लतीफ सरा के भाई का भी मर्डर हुआ, अब इनका भी मर्डर हो गया। तकरीबन इस दुश्मनी में 3 लोग जिंदगी के बाजी हार चुके हैं। ये कौन लोग हैं? ये जी 2022 में जो है लतीफ सरा के बड़े भाई, ये 2 ही भाई थे, इनके बड़े भाई जो थे वो उनका इन्होंने मर्डर किया। ये वहाँ पे ये बड़े मशहूर ग्रुप्स हैं, राना ग्रुप और शेख ग्रुप, और मंशियात के अड्डे चलते हैं, ये वहाँ की पुलिस को भी पता है, ये हर किसी को पता है, जो कोई ढका छुपा ये मामला नहीं है। ये सरेआम ये जो है वहाँ पे मंशियात फरोशी, लोगों की ज़मीनों जायदादों पे कब्जा और इस तरह के जो है जुल्म ज़्यादती जो है वो चल रही है। लेकिन ये है कि उनको रोकने वाला कोई नहीं, और उसमें जो है वो मेरे जेठ का मर्डर हुआ, मेरे हस्बैंड के बड़े भाई का, और अब सिर्फ ये मामला था कि अब वो कानूनी तौर पे कानूनी जंग लड़ रहे थे। उन्होंने आज तक इनका कोई नुकसान नहीं किया, कोई किसी तरह का नहीं कि मैं भाई का बदला इस तरह से लूँ या इस तरह से लूँ, वो सिर्फ कानूनी जंग लड़ रहे। वो कहते थे कि एक मेरा मामला अल्लाह के हवाले, दूसरा ये कि मैं सिर्फ कानून की मदद। और 3 साल से इनको थ्रेट्स थे कि पीछे हट जाओ, पीछे हट जाओ, पीछे हट जाओ। वक्तन थ्रेट्स भी मतलब जब वो देते थे तो वो हकाम बाला तक जो थे वो अपनी बात पहुंचाने की कोशिश करते थे, वो पुलिस को भी इन्फॉर्म करते थे, वो दरखास्तें भी देते थे, वो सब कुछ, वो हर चीज़ जो है वो मौजूद है, उनके मीडिया पे भी मौजूद है, उनके इंटरव्यूज भी मौजूद हैं कि वो रो के वो चीखते चिल्लाते थे। एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट थे, मतलब एक सीनियर वकील था और उसके भाई का ये मामला था। लेकिन आप देख लें कि आपके सामने ही है कि 3 साल से अभी तक तो उनका ट्रायल नहीं मुकम्मल नहीं हो सकता। अच्छा, हमने देखा कि वो लाहौर बार के सेक्रेटरी भी थे साबिक जी, और उनको सिक्योरिटी भी फराहम होती थी वक्त। लेकिन उस दिन जब वो अपने आबाई इलाके में गया मरीके में, लेकिन इस दफा उनके पास सिक्योरिटी नहीं थी। इसकी क्या रीजन है? यही एक सवालिया निशान है, ये एक वाकई बहुत बड़ा सवालिया निशान है, क्योंकि वो इतने केयरलेस नहीं थे कि वो उस दिन जो है वो दोपहर भी ऐसी थी कि जिसमें ना वो चरिंद परिंद को बाहर नहीं निकलते, और वो बगैर सिक्योरिटी के जो थे वो गांव में इस तरह से घूमे। तो फिर कुछ तो है कि वो उस दिन वो बगैर सिक्योरिटी की क्या मजबूरी। कोई रैकी लगी हुई थी कि फील्डिंग लगी थी इनकी, किसी ने इन्फॉर्म कर दिया कि लतीफ सरा आ रहे हैं, ये तो नहीं होगी जी? कुछ इस तरह का सीन होगा। असल में चांद रात पे भी इन्होंने ईद जो थी होती है वो गाँव करनी होती थी कि बरादरी है, 4 लोग हैं वहाँ पे, तो सिक्योरिटी इनके साथ होती थी। चांद रात पे रात को 2 बजे तक इनको सिक्योरिटी इनकी ओके नहीं हुआ, तो वो बहुत परेशान थे। तब उन्होंने, उनका मोबाइल आएगा तो मैं आप लोगों को जो है उनके वॉइस नोट करूंगी कि मुझे सिक्योरिटी नहीं मिल रही, अगर मुझे मार दिया जाए तो फलां बंदा जो है उसका रिस्पॉन्सिबल। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आपकी खानदान से लड़ाई किस चीज की है? सिर्फ क्या ये मंशियात के काम करते हैं, लैंड ग्रैबर्स हैं, क्या है ये लोग? जी बिल्कुल ऐसे से हैं, लैंड ग्रैबर्स हैं, मंशियात के काम करते हैं। वो जो बंदा रोकेगा, जो आवाज उठाएगा, क्योंकि गांव में आपको पता है शहरों में इस तरह के मामला होते हैं कि लोग एक दूसरे के साथ इन्वॉल्व नहीं होते, लेकिन गांव में जो है वो इन्वॉल्वमेंट होती है, जुल्म को रोकने की कोशिश की जाती है। या तो आपको ये है कि जालिम के साथ मिल जाओ या फिर आप मर जाओ।
اچھا لطیف سرا کے بڑے بھائی نے ظلم کے خلاف آواز اٹھائی, ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا. یہ ان کے پیروی کر رہے تھے مقدمے کی, اپنے بھائی کو انصاف دلانے کی, ان کو بھی موت کے گھاٹ اتار. ابھی جو بھی ان کی پیروی کریں گے, اب ظاہر سی بات ہے آپ لوگ اپنے ہسبینڈ کی پیروی کریں گے تو آپ کو بھی تھریٹس آئیں گے, آپ کو بھی جان کا خطرہ تو ہوگا. جی بالکل اسی طرح سے ہے, مجھے میرے بچوں کو سب کو اس چیز کا ہے. وہ لطیف سرا کو اس چیز کا پتا تھا, بس ان کی یہی کوشش تھی کہ میرے بچے جو ہیں وہ اس سسٹم سے نکل جائیں, میرے بچے اس سسٹم سے نکل جائیں. وہ ہمیں انہوں نے بھیج دیا باہر, سارے معاملات ہو گئے, لیکن وہ خود نہیں آ سکے تھے اس وجہ سے کہ وہ ان کے بھائی کا جو کیس جو چل رہا تھا وہاں پہ سیشن کورٹ میں, وہاں پہ جج صاحب کو جو تھی وہ درخواست بھی 1 سال سے پینڈنگ ہے وہاں پہ کہ مجھے بہت خطرہ ہے میرا ویڈیو لنک پہ بیان لے لیا جائے. اچھا میں یہ کہوں گی کہ جج صاحب جو تھے وہ بندہ پیسے لے کے سو گیا ہوا تھا. وہاں پہ اس طرح سے تھا کہ وہ یہ بات کہتے تھے, وہ بار بار یہ بات کہتے تھے کہ کیا آپ مجھے مروانا چاہتے ہیں, کیا آپ مجھے مروانا چاہتے ہیں کہ میں ہر ہفتے پیشی پہ آؤں. بہت تھریٹس تھی, آگے دشمن سامنے کھڑے ہوتے تھے, ان کو گھورتے تھے, ان کو آ کے نکالتے تھے. بہت طاقتور ہے, وہ بہت گندے لوگ. اچھا مطلب وہ جاہل طبقہ ہے, انتہائی کرمنل طبقہ ہے. ہم لوگ پڑھے لکھے لوگ تھے, ہمارے پاس ان چیزوں کے لیے ٹائم نہیں. اچھا وہ کیسے ہسبینڈ کیسے تھے اور ان بچوں سے ان کا کیسا میل جول تھا؟ دیکھیے ہسبینڈ جو تھے وہ اس کی گواہی جو ہے وہ بار دیتی ہے. اس دن فیمیل لائرز آئیں اور وہ یہ بات کہتی تھی کہ ہم بڑے مطلب خوش ہوتے تھے کہ بعد میں جو میاں بیوی آتے ہیں سب کے کوئی نہ کوئی مسئلے شروع ہو جاتے ہیں, کوئی پرابلمز آپس میں شروع ہو جاتے ہیں. چلو شکر ہے اللہ کا کوئی ایک جوڑا تو ایسا ہے کہ جن کی کوئی کنٹروورسی نہیں ہے, جن کے بارے میں کوئی ایسی بات نہیں سنتا. اور باپ کیسے تھے, بچوں کے ساتھ کیسے تھے؟ وہ باپ نہیں تھے, وہ دوست تھے. وہ کہتے تھے, وہ اپنے بیٹے کو کہتے تھے, بیٹی کو کہتے تھے کہ یار میں باپ نہیں ہوں, میں دوست ہوں, میرے ساتھ آپ نے ہر طرح کی شیئرنگ کرنی ہے. ان کے بچے کتنے بچے ہیں؟ جی 2 بچے, ایک بیٹی اور ایک بیٹا. کیا وہ بھی لائر بننا چاہ رہے ہیں اس کی؟ نہیں بالکل اس فیلڈ میں نہیں آنا چاہ رہے. نہیں بالکل. یہ ان کی ڈیتھ کے بعد یہ ڈیسیژن لیا ہے کہ ڈیتھ سے پہلے ڈیسیژن لیا؟ اصل میں جب یہ 3 سال سے یہ چیز جب چل رہی تھی تو وہ ٹائم تھا میرے بچوں کی گرومنگ کا. اس وقت بچوں نے خود یہ چیز اسیس کی تھی کہ ہمارا باپ جو ہے اس نے اتنی محنت جو ہے وہ اس ملک میں رہ کے اور اس یہ پروفیشن کو اتنا ٹائم دیا, اتنی عزت کمائی, تو جب وہ بندہ جو ہے در بدر رول رہا ہے انصاف کے لیے تو یہ ملک, یہ قانون, یہ چیزیں اس قابل ہیں کہ یہاں پہ رہا جائے. آپ لوگوں نے فیصلہ کیا جو دوسروں کو انصاف دینے والا ہے انہیں کو انصاف نہیں مل رہا, تو پھر عام لوگ کیا کریں گے؟ یہ بہت بڑی مثال ہے, یہ بہت بڑی مثال ہے, اور یہ ہمارے ملک پہ, ہمارے حکمرانوں کے منہ پہ ایک بہت بڑا تماچا. وہ چھوٹے وکیل نہیں تھے, ایک لاہور بار کے سیکرٹری تھے صاحب کا, سپریم کورٹ میں وہ تھے, اور سپریم کورٹ میں تب بدل جاتے جب لائی کو امتحان دے کر سپریم کورٹ جاتا ہے. اتنے بڑے لوگ, اتنے بڑے وکلا کی تعداد ان کی نماز جنازہ میں شامل ہوئی, سپریم کورٹ باہر آئی, لاہور باہر آئی, ہائی کورٹ باہر آئی, اور اتنے پائے کے وکیل تھے, کیا ان کو انصاف نہیں ملا؟ بس یہ سوالیہ نشان. بس یہ دیکھ لیں, باقی جو بھی عوام جو مجھے دیکھ رہی ہے, اب آپ لوگ سوچ لیں آپ لوگوں کا کیا مستقبل ہے. تو پولیس تعاون کر رہی ہے آپ کے ساتھ؟ جی پولیس ابھی تک تو ایکٹیو ہوئی ہے. کیا کہتے ہیں جلدی گرفتار؟ کچھ جو جن پہ آپ نے الزام لگائے ہیں ان میں سے کوئی الزام گرفتار ہوئے ہیں یا نہیں؟ نہیں ابھی تک کچھ نہیں ہوا. ابھی تک کوئی حکومت کے ادارے نے یا حکومت کے نمائندے نے آپ کی طرف آئے ہوں؟ کسی نے میرے سے کوئی رابطہ نہیں کیا, کوئی بھی نہیں آیا. تو آپ کیا کہنا چاہیں گی ہمارے حکومت کے؟ دیکھیں میں ایک بات کہتی ہوتی ہوں, ایک بات ہم لوگ کرتے ہوتے ہیں کہ شاید یہ لوگ نا اللہ کو یا مین جو زندگی یا آخرت جو ہے ان چیزوں کو بھولے ہوئے. یہ لوگ صرف اقتدار میں آنے کے خواہش مند ہوتے ہیں. یہ سوچتے ہیں کہ اقتدار جو ہے نا صرف اس لیے ہے پیسہ کمانا, یہ ادھر ادھر اناؤنس کرنے ہیں, یہ اپنی عیاشیوں کے لیے. ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ کتنی بڑی مصیبت ہے, اقتدار آپ کے پلے پڑ گیا, آپ کی آخرت داؤ پہ لگ گئی. حضرت عمر کے دور خلافت میں جو تھا, جو اسلام کہتا ہے کہ وہ کہتے تھے کہ دریا کے کنارے اگر کوئی بکری کا بچہ بھی جو ہے وہ کیسا مر جائے گا تو میں اس کا دیندار ہوں, وہ میرے پہ ہے. یہ مریم صاحبہ جو ہے یہ اگر آئی ہیں تو یہ ہمیں سیکیور کرنے کے لیے, یہ ہمارے معاملات دیکھنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ عزت بخشی. پاکستان میں جتنا ظلم ہوگا, اس صوبے میں جتنا ظلم ہوگا, ہر چیز کے لیے جو ہے اگر وہ اس پہ ایکشن نہیں لیں گی تو وہ ہر چیز کے لیے ذمہ دار ہوں گی. کل کو انہوں نے اللہ کی عدالت میں کھڑے ہونا ہے, اور یہ سوچ لیں کہ کتنے ہاتھ ان کے گریبان پہ پڑیں گے روزے محشر. ناظرین آپ نے سنا لطیف سرا کی جو بیوہ مصباح سرار کی باتیں, آپ نے سنا کہ ہمیں ابھی تک تھریٹس آ رہے ہیں اور ابھی تک ایک بھی ملزم
گرفتار نہیں ہوا، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس تعاون تو کر رہی ہے، لیکن یہ تعاون کیسا ہے کہ ابھی تک کوئی ملزم گرفتار نہیں ہوا. اور اس دن یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ سیکیورٹی کیوں نہیں فراہم کی گئی، اور جس دن سیکیورٹی نہیں فراہم کی گئی اسی دن ہی لطیف سرا اور رانا سفیان ایڈوکیٹ کا قتل ہو جاتا ہے. ناظرین یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، اس کی انویسٹیگیشن کی جائے. تب تک کے لیے حسن شہباز کو اجازت دیں. کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.